وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم ناظرین, آج گھروں میں, خاندانوں میں, رشتوں میں, ہر جگہ یہ شکایتیں ملنے کو آتی ہیں کہ آپس میں لوگوں کی انبن چل رہی ہے, حتیٰ کہ اولاد کی ماں باپ سے نہیں بن رہی ہے, ماں باپ اولاد سے خوش نہیں ہیں, بھائی بھائی سے ناراض ہیں, بہنیں بھائیوں سے ناراض ہیں. عجیب و غریب معاملہ ہے, گھروں میں, خاندانوں میں, رشتوں میں کھٹاس آ گئی ہے. ہماری شریعت, ہمارا دین, دین فطرت ہے. ہمارے دین میں ان تمام چیزوں کا لحاظ رکھا گیا ہے جو ہماری ضرورت ہیں, ہماری فطرت کا حصہ ہیں. انسانی رشتوں کے حوالے سے بھی ہماری شریعت نے قدم قدم پر ایسے اصول بتائے ہیں کہ اگر ان کو اپنایا جائے, ان تعلیمات پر عمل کیا جائے, تو رشتوں میں جو دراریں پیدا ہو رہی ہیں یہ مٹائی جا سکتی ہیں, رشتوں میں جو کھٹاس پیدا ہو رہی ہے ان کو دور کیا جا سکتا ہے, رشتوں میں جو کڑواہٹیں آ گئی ہیں ان کو محبتوں میں بدلا جا سکتا ہے. تو ناظرین, آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے رشتوں میں محبت کیسے پیدا کریں. وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں ایک دوسرے سے دور ہونے سے بچا سکتی ہیں, جو ہمیں قریب کر سکتی ہیں, جو ہمارے دلوں سے بدگمانیوں کو دور کر سکتی ہیں, جو ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کی قدر اور محبت پیدا کر سکتی ہیں. ہم ایسی ہی کچھ چیزیں کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کریں گے. ناظرین, رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز جو ہماری شریعت ہمیں بتاتی ہے وہ ہے سلام کو بڑھاوا دو, سلام کو پھیلاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا, تم لوگ جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ تم ایمان نہ لے آؤ. ولا تؤمنوا حتی تحابوا, اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم, اللہ کے نبی اپنے صحابہ سے کہتے ہیں کہ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتا دوں کہ اگر تم اس چیز کو اپنا لو تو ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو گے. اب چھو سلام بینکم, اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ سلام کو اپنے بیچ میں فروغ دو, سلام کو بڑھاؤ. ناظرین, سلام کیا ہے؟ دنیا کے ہر مذہب میں ایک دوسرے سے ملاقات کے ٹائم کچھ کلمات ہیں, کچھ چیزیں ہیں جو ان کے یہاں علامت ہے ملاقات کی, مگر ہماری شریعت نے سلام کی شکل میں اتنی پیاری چیز دی ہے. آدمی اپنے کٹر دشمن کو بھی سلام اگر کرتا ہے تو سلام کے ذریعے وہ دعا دیتا ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تمہارے اوپر اللہ کی سلامتی نازل ہو, اللہ کی رحمت نازل ہو, اللہ کی برکتیں نازل ہوں. یہ مکمل ایک دعا ہے. یعنی سلام اس کے ذریعے ہی ہم یہ اعتراف کر لیتے ہیں کہ میں آپ کا بھلا چاہتا ہوں, میں آپ کے لیے سلامتی کی دعا کر رہا ہوں. اس کے بعد پھر ہمارے اور آپ کے بیچ میں نفرت کا, بغض کا, عداوت کا, کینہ اور کپٹ کا کوئی کام نہیں. میں آپ کے اوپر سلامتی کی دعا کر رہا ہوں, اور اگر سامنے والے نے جواب دیا تو گویا اس نے بھی ہمارے لیے, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اس نے بھی ہمارے لیے سلامتی کی, رحمت کی اور برکت کی دعا کی. تو ناظرین, یہ پہلی چیز ہے کہ ہم سلام کو فروغ دیں, سلام کو بڑھائیں. آج ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ سلام بھی چن چن کے کیا جاتا ہے. پیسے والوں کو سلام ہو رہا ہے, جان پہچان والوں کو سلام ہو رہا ہے, خاص خاص لوگوں کو سلام ہو رہا ہے. یہ قیامت کے قریب ہونے کی ایک نشانی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی ایک حدیث میں قیامت کے قریب ہونے کی ایک نشانی بتائی ہے, وتسلیم الخاصہ, خاص لوگوں کو سلام کیا جائے گا. ہمارے نبی کی تو سنت یہ ہے کہ جسے پہچانتے ہو اسے بھی سلام کرو, جسے نہیں پہچانتے اسے بھی سلام کرو. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے بچوں کو سلام کرتے. تو سلام کو پھیلائیے, سلام کو بڑھاوا دیجئے, رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے پہلا قدم ہے. دوسرا کام ناظرین ہمیں اور آپ کو یہ کرنا ہے, اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ رشتوں میں محبت پیدا ہو تو دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ ہمیں تھوڑا سا وقت نکالنا پڑے گا. اپنے رشتہ داروں سے, اپنے دوستوں سے, اپنے ساتھیوں سے ملاقات کیجیے, ملیے. ملنا اور ملاقات کرنا یہ بھی محبتوں کا دروازہ کھولتا ہے. لیکن آج کی اس خود غرض دنیا میں, اس سیلفش دنیا میں, اس مادہ پرست دنیا میں آج انسان کسی سے ملتا ہے تو اس کے پیچھے بھی اس کا مفاد ہوتا ہے. مفاد سے اوپر اٹھ کر
اللہ کی رضا کے لیے اگر کوئی اپنے کسی بھائی سے، اپنے مسلمان بھائی سے ملتا ہے تو یہ چیز اللہ کے یہاں بھی بہت بڑی، بہت اہم چیز مانی جاتی ہے۔ مسلم شریف کی روایت، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان رجلا زار اخا له فی قرية اخرى، ایک آدمی اپنے بھائی سے ملنے کے لیے جا رہا تھا، کسی دوسری بستی میں، دوسرے گاؤں میں اس کا بھائی رہتا تھا۔ اب بھائی سے مراد یہاں سگا بھائی بھی ہو سکتا ہے اور اسلامی بھائی بھی ہو سکتا ہے۔ بھائی سے ملنے جا رہا تھا، فارسد اللہ فی مدرجته ملکاً، اللہ تعالیٰ نے اس کے راستے میں ایک فرشتے کو بھیجا۔ فرشتہ آیا، اس نے پوچھا، اینا تورید، کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ اریدو اخن لی، میں اس بستی میں جا رہا ہوں، اس گاؤں میں جا رہا ہوں، میرا ایک بھائی رہتا ہے، اس سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں۔ فرشتہ پوچھتا ہے کہ کیا تمہارے اوپر اس کا کوئی احسان ہے؟ علیک من نعمت تربها، اس نے تمہارے اوپر کوئی احسان کیا جو اتارنے جا رہے ہو، کسی چیز کا بدلہ اتارنے جا رہے ہو، کس لیے جا رہے ہو؟ تو وہ انسان جواب دیتا ہے، نہیں نہیں، احببته فی اللہ، میں اللہ کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں، غیر انی احببته فی اللہ، میں اللہ کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں، اس لیے میں جا رہا ہوں۔ فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے اور اللہ تم کو یہ خوشخبری دے رہا ہے کہ تم اللہ کی محبت کے لیے اس سے ملنے جا رہے ہو، اللہ بھی تم سے محبت کرتا ہے۔ ناظرین، کیا ہم تصور کر سکتے ہیں آج کی اس خود غرض دنیا میں، کیا کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو اللہ کے لیے کسی سے ملنے کے لیے جائیں؟ آج تو انسان دو میٹھے بول بھی بولتا ہے تو اس کے پیچھے بھی کوئی مطلب ہوتا ہے، کوئی مقصد ہوتا ہے، لیکن انسان ان سب چیزوں سے اوپر اٹھ کر کے اللہ کی رضا کے لیے اگر ملنا جلنا شروع کر دے تو دلوں کی کڑواہٹیں دور ہو سکتی ہیں، دلوں کی نفرتوں کی آگ بجھ سکتی ہے، محبتوں کی شمع روشن ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رشتوں میں محبت پیدا ہو تو آپ اپنے رشتہ داروں، اپنے بزی شیڈیول میں سے وقت نکالیں، اپنوں کے لیے وقت نکالیں اور ملاقات کریں، ملنے سے بھی بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ رشتوں میں محبت پیدا کرنے کا تیسرا راستہ، تیسرا طریقہ، آپ لوگوں کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں، ان کی ساتھ رہیں، ان کو کمپنی دیں، ان کو ٹائم دیں، یہ بھی بہت اہم چیز ہے۔ آج کے اس ماحول میں اولاد کے پاس اپنے ماں باپ سے بات کرنے کا ٹائم نہیں، ماں باپ کے پاس اپنی اولاد کے لیے ٹائم نہیں، حتیٰ کہ بیوی اور شوہر کا تعلق بھی ایسا ہو گیا ہے کہ شوہر رات میں آتا ہے، بیوی اس کے بازو میں لیٹی ہے، اس کے پاس اپنی بیوی سے بات کرنے کے لیے ٹائم نہیں، وہ موبائل میں لگا ہوا ہے، وہ سوشل میڈیا میں لگا ہوا ہے۔ اٹھنے بیٹھنے سے، ایک دوسرے کا سکھ دکھ شیئر کرنے سے بھی انسان کے دل میں ایک دوسرے کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں ماں باپ کے بارے میں فرمایا، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي، اگر والدین مشرک ہوں، شرک کرنے والے ہوں، اللہ کے نافرمان ہوں اور تم کو شرک کرنے کی تعلیم دے، تو قرآن کہتا ہے فَلَا تُطِعْهُمَا، اپنے ماں باپ کی بات مت مانو، ان کی اس غلط بات کو تسلیم مت کرو۔ لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وصاحبهما في الدنيا معروفا، ان کی غلط بات مت مانو، لیکن اولاد ہونے کے ناطے جو تمہارے فرائض ہیں، جو تمہاری رسپانسبلٹیز ہیں، جو تمہاری ڈیوٹیز ہیں، ان کو ادا کرتے رہو، ان سے ساتھ اٹھو بیٹھو، بیمار ہوں تو دوا علاج کا انتظام کرو، ان کے سکھ دکھ میں شیئر کرو، صاحب ہوما، ان کی صحبت اختیار کرو، ان کے ساتھ رہو، ساتھ رہیے میرے بھائیو۔ ناظرین کرام، رشتوں میں محبت ختم ہونے کا ایک بہت بڑا سبب آج ہمارے معاشرے میں یہ ہے، ہم اپنی ذات میں گم ہو گئے، اپنی فیملی، اپنا پریوار، اپنے بچوں کے علاوہ ہمیں کچھ سوچتا نہیں۔ اسلام ایسے خود غرضی کی تعلیم نہیں دیتا۔ آپ اپنے رشتہ داروں، اپنے دوست و احباب، اپنے بھائیوں کے لیے بھی وقت نکالیں، ان کے ساتھ اٹھے بیٹھے۔ تو یہ تیسری چیز ہے کہ اٹھنے بیٹھنے سے بھی بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، چوتھی چیز یہ ہے، رشتوں میں محبت پیدا کرنے کا چوتھا طریقہ یہ ہے کہ آپ بات چیت کریں، بات چیت کریں۔ بات چیت نہ کرنے سے مسائل بڑھتے ہیں، یہاں تو قسم کھا لی جاتی ہے زندگی بھر تم سے بات نہیں کروں گا۔ اللہ کے پیارے نبی کیا فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت، لا یحل لمسلم ان یحجر اخاہ فوق ثلاث لیال، تین راتوں سے زیادہ، 72 گھنٹے سے زیادہ اپنے مسلمان بھائی سے تعلق توڑنا حلال نہیں ہے، جائز نہیں۔ یلتقیان فیورزو حاضہ ویورزو حاضہ، کہا کہ یہ مسلمان کی شان نہیں ہے کہ دو مسلمان بھائی آپس میں ملیں، ایک ادھر منہ کر لے، دوسرا ادھر منہ کر لے، ایک دوسرے سے آنکھ ملانے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن آپ بتائیں ناظرین، کہ آج ہمارے گھروں میں یہ حال نہیں ہے، بھائی بھائی سے بات نہیں کر رہا ہے،
باپ بیٹے میں بات چیت نہیں ہو رہی، بہن بھائی میں بات چیت نہیں ہو رہی، برسہا برس، بلکہ میں نے تو کہیں کہیں دیکھا ہے کہ نسلیں بیت جاتی ہیں، مرنے کے ٹائم وصیت کر کے لوگ جاتے ہیں، خبردار اس خاندان سے تم کوئی تعلق مت رکھنا. کیا یہ اسلام کی شان یا مسلمان کی شان؟ لا یحل لمسلمن یحجر اخاہ فوق ثلاث لیال. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ 3 راتوں سے زیادہ، 72 آورز سے زیادہ، 72 گھنٹوں سے زیادہ مسلمان کا اپنے مسلمان بھائی سے رشتہ توڑنا، دور رہنا جائز نہیں. یلتقیان، دو مسلمان آپس میں مل رہے ہیں، یورز و حاضہ و یورز و حاضہ، یہ ادھر منہ پھیر لے، یہ ادھر منہ پھیر لے، نہیں. وخیرہم الذی یبدأ بالسلام، کہا کہ دو بھائیوں میں غلط فہمی بھی ہو جائے تو جو سلام میں پہل کر کے بات ختم کر دے وہ بہترین انسان. ناظرین، آج بات ختم کرنے والے کہاں، آج تو بات بڑھانے والے ہیں. آگ لگی ہو تو آگ میں پانی ڈالنے والے بہت کم ہیں، لیکن گھی اور تیل ڈالنے والے بہت ہیں. یہ ہمارے معاشرے کی ایک کڑوی سچائی، ہم تسلیم کریں یا نہ کریں. بہرحال، رشتوں میں محبت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ بات چیت کا آغاز کریں. مسائل ہیں، ہر گھر میں ٹینشن ہے، غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، مس انڈرسٹینڈنگس ہو سکتی ہیں، لیکن ان کو دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ بات کریں، گفتگو کریں، کنورسیشن کریں، اس کے بغیر مسائل حل نہیں ہوں گے. رشتوں میں محبت کرنے کے لیے 5واں طریقہ یہ ہے محترم ناظرین، کہ ہم اپنے اندر رحم پیدا کریں، بے رحم نہ بنیں، رحم والے بنیں. اسلام رحم والوں کو پسند کرتا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، ترمذی کی روایت، الراحمون یرحمہم الرحمن، رحم کرنے والوں کے اوپر رحمان اپنا رحم کرتا ہے. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. الرحم شجنۃ من الرحمن، ومن وصلها وصله اللہ ومن قطعها قطعه اللہ. اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو رحم ہوتا ہے، جو رشتہ ہوتا ہے، رحم کے معنی عربی میں رشتہ کہتے ہیں. فرمایا کہ رحم جو ہوتا ہے، رشتہ، یہ رحمان سے بنا ہے. تو جو رشتے کو کاٹتا ہے اللہ اس کو کاٹتا ہے، جو رشتے کو جوڑتا ہے اللہ اس کو جوڑتا ہے. ناظرین، یہ حدیث ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ ہم بے رحم نہ بنے، رحمت کا مادہ اپنے اندر پیدا کریں. اولاد کے دل میں ماں باپ کے لیے رحم ہو، ماں باپ کے دل میں اولاد کے لیے رحم ہو، بھائی کے اندر بھائی کے لیے رحم ہو، بے رحم نہ بنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کسی نواسے کے مرنے کے ٹائم آنسو بہا رہے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں. ایک صحابی کہتے ہیں، اللہ کے رسول، ماں حاضہ، یہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول کی آنکھ میں آنسو، امام کائنات کی آنکھوں میں آنسو. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، ہاذہ رحمت جعلہ اللہ فی قلوب عبادہ، یہ تو رحمت ہے، اللہ کی رحمت کی نشانی ہے، اللہ نے بندوں کے دل میں جو رحمت رحم رکھا ہے. نواسے کی محبت میں نانا کی آنکھ میں تو آنسو نکل سکتے ہیں، اولاد کی محبت میں باپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں نکلیں گے تو کس کی آنکھوں میں نکلیں گے؟ تو رحم کا ہونا یہ انسانیت کی دلیل ہے. رحم کا مادہ اپنے اندر پیدا کرے، بے رحم نہ بنے. رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے بہت ضروری چیز ہے کہ رحم پیدا کرے. نمبر 6، 6ٹا طریقہ یہ ہے ناظرین، کہ ہم ہدیوں کا، تحفے کا، گفٹ کا لین دین کریں. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، صحیح الجامع کے اندر علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، تحادو تحابو، ایک دوسرے کو ہدیہ دو محبت بڑھے گی، ایک دوسرے کو گفٹ دو محبت بڑھے گی. آج تو گفٹ بھی ہم وہی دیتے ہیں جہاں کوئی غرض ہوتی ہے، مقصد ہوتا ہے. شادیوں میں لمبے چوڑے گفٹ دیے جاتے ہیں کیونکہ ہمارے گھر شادی ہوگی تو وہاں سے ملے گا. گفٹ وہ نہیں ہوتا ہے جو اس امید میں دیا جائے کہ سامنے والا ہمیں دے گا. تحفہ وہ نہیں ہوتا ہے جو اس بدلے کی امید میں دیا جائے کہ وہ جب دے گا تب ہم دیں گے. نہیں، بے غرض ہو کے، بے لوس ہو کے آپ تحفہ دیں، اس سے محبت بڑھے گی. اس کے بعد 7واں طریقہ، رشتوں میں محبت پیدا کرنے کا 7واں طریقہ یہ ہے ناظرین، کہ اگر آپ کا کوئی بھائی آپ کو دعوت دے تو آپ دعوت قبول کریں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، حق المسلم علی المسلم ستن، مسلمان کا مسلمان پر 6 حق ہے. صحابہ نے پوچھا، وما ہن، کیا کیا حق ہے اللہ کے رسول؟ فرمایا، اذا لقیتہ فسلم علیہ، جب مسلمان سے ملو تو سلام کرو. وإذا دعاک فاجبہ، جب مسلمان تمہیں دعوت دے تو دعوت قبول کرو. وإذا استنصحک فانصح لہ، اور مسلمان جب تم سے کوئی مشورہ مانگے، کوئی نصیحت مانگے تو بہترین نصیحت دو، بہترین مشورہ دو، صحیح رائے دو. وإذا عطس فحمد اللہ فسمتہ،
اور اگر کسی مسلمان کو چھینک آ جائے اور وہ الحمدللہ کہے تو جواب میں یرحمک اللہ کو، وَإِذَا مَرِضَ فَعُودْهُ، اور کوئی مسلمان بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو، اس کی تیمارداری کرو، وَإِذَا مَا تَفَتَّبِهُ، اور جب کسی مسلمان کا انتقال ہو جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہو۔ یہ چھ حق ہیں مسلمان کے مسلمان پر، کہ ہم یہ چھ حق ادا کر رہے ہیں؟ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم ادا نہیں کر رہے ہیں۔ کتنے مسلمان ہیں ایک دوسرے کو سلام کرنے کے روادہ نہیں، سلام کرنے سے آج ایمان اور نکاح ٹوٹنے کی باتیں آ جاتی ہیں۔ کتنے مسلمان ایسے ہیں کہ ایک دوسرے کے بیمار ہونے پر تو چھوڑو، اپنے سگے بھائی کے بیمار ہونے پر عیادت کا ٹائم نہیں۔ کوئی نصیحت مانگے، کوئی اپنے گھر کو بنانے کے بارے میں کچھ سوچے تو ہم بنانے کے بجائے بگاڑنے والی بات کرتے ہیں۔ ناظرین، اس حدیث میں جو چھ حق بتایا گیا ہے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر، حقیقت میں آج دیکھا جائے ہمارے معاشرے میں ان تمام حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے، ان حقوق کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ رشتوں میں محبت پیدا کرنے کا آٹھواں طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی مسلمان بھائی مہمان بن کر آپ کے گھر آئے تو آپ ضیافت کریں، کھانا کھلائیں، مہمان نوازی کریں۔ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، یہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو لوگ بھاگے، اللہ کے رسول کی طرف دوڑے اور کہنے لگے اللہ کے رسول آ گئے، اللہ کے رسول آ گئے۔ کہنے لگے میں بھی پیچھے پیچھے گیا کہ چلو دیکھوں اللہ کے رسول کیسے ہیں، ابھی یہ یہودی ابھی اسلام نہیں لائے ہیں۔ کہتے ہیں فلما استبنت وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرفت ان وجہہ لیس بوجہ کذاب، کہتے جیسے ہی میری نگاہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پڑی میں سمجھ گیا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ چہرہ دیکھ کے پتہ چل گیا یہ سچے کا چہرہ ہے، جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا۔ اور کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو پہلا جملہ نکلا وہ یہی نکلا، ایہا الناس ابشوا السلام، لوگوں سلام کو پھیلاؤ، سلام کو بڑھاوا دو، واطعموا الطعام، اور غریبوں کو، بھوکوں کو، مہمانوں کو کھانا کھلاؤ، وصلوا والناس نیام، اور رات میں جب لوگ سو رہے ہوں نماز پڑھو، تدخل الجنت بسلام، آرام سے جنت میں چلے جاؤ۔ کہا کہ یہ اللہ کے رسول کی زبان سے پہلا جملہ میں نے سنا۔ ناظرین، جس رسول کی بنیادی تعلیم تھی مہمان نوازی کرو، ان کو کھلاؤ، آج اس رسول کے ماننے والے، آج اس رسول کے ماننے والی عورتیں ہمارے گھروں میں، ہمارے خواتین کے اوپر ایک بوجھ ہوتا ہے کوئی مہمان آ جائے۔ مکانات ہمارے بڑے ہو گئے لیکن دل چھوٹے ہو گئے، دولت ہمارے پاس زیادہ ہو گئی مگر ایمان کمزور ہو گئے، مہمان آج ہمارے لیے بوجھ بن گئے۔ مہمان کی ضیافت کرنا، مہمان کو کھلانا، یہ مسلمان کی شان ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک صحابی آئے، مہمان کے طور پر اللہ کے رسول نے اپنے تمام گھروں میں پچھوایا، کسی کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں۔ اللہ کے رسول اپنے صحابہ سے کہتے ہیں کہ کون ہے جو میرے مہمان کو کھانا کھلائے گا؟ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں، اے اللہ کے رسول میں کھلاؤں گا آپ کے مہمان کو کھانا۔ گھر جاتے ہیں ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیوی سے جا کے کہتے ہیں اللہ کے رسول کا مہمان آیا ہوا ہے، مہمان کو کھانا کھلانا۔ بیوی نے، اللہ اللہ، بیویاں بھی کیسی ہوتی تھیں، کہا کہ کھانا تو بس اتنا ہے کہ بچوں کے بھر کا ہے، ہمارے بھر کا تو کھانا بھی نہیں۔ کہا ایک کام کرو، بچوں کو بہلا پھسلا کے سلا دو، ہمارا کیا ہے، ہم مہمان کے سامنے بیٹھیں گے، پلیٹ رکھ لیں گے اور عین موقع پہ چراغ کی بتی گل کر دیں گے، چراغ بند کر دیں گے، لائٹ بند کر دیں گے، مہمان سمجھے گا ہم بھی کھانا کھا لیں گے، مہمان کا پیٹ بھر جائے، اللہ کے رسول کا مہمان ہے، اس کا پیٹ بھر جائے، سمجھو ہمارا پیٹ بھر گیا۔ بیویاں بھی کیسی ہوتی تھی، اللہ، بیوی فوراً تیار ہو گئی۔ ناظرین کرام، بیوی فوراً تیار ہو گئی، مہمان آیا، بچے سلا دیے گئے، مہمان کے سامنے پلیٹیں رکھ دی گئیں، کھانا رکھ دیا گیا، دونوں میاں بیوی نے اپنے آگے بھی کھانا رکھا اور عین موقع پر چراغ بند کر دیا، دونوں میاں بیوی نے بھوکے رات گزار دی لیکن مہمان کو کھانا کھلایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دونوں میاں بیوی کا عمل بہت پسند آیا، اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں قرآن کی آیت نازل ہوئی، وَيُسِرُّونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنا حق قربان کر کے دوسروں کا بھلا کرتے ہیں۔ تو ناظرین، رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے مہمان نوازی کیجیے، ضیافت کیجیے، لوگوں کو کھانا کھلائیے، اس راستے سے بھی محبت بڑھتی ہے، اس طریقے سے بھی لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے ناظرین نویں چیز، نمبر نو، نواں طریقہ یہ ہے کہ ہم چھوٹوں پر شفقت کریں اور بڑوں سے پیار کریں، بڑوں کی تعظیم کریں اور چھوٹوں پر
شفقت اور پیار کریں جو ہمارے نبی کا طریقہ رہا ہے. ترمذی کی روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَمْ يَرْحَمْ صَغِيرَنَا, وہ ہم میں سے نہیں ہیں جو چھوٹوں پر رحم نہ کرے, جو چھوٹوں پر پیار نہ کرے, جو چھوٹوں سے محبت نہ کرے. وَيَعْرِفْ شَرَفَ كَبِيرِنَا, اور بڑے کی تعظیم نہ کرے, بڑے کا احترام نہ کرے. آپ کے خاندان میں, آپ کے رشتہ داروں میں, آپ کے پڑوس میں جو بڑے ہیں ان کو بڑائی دیجیے, ان کا احترام کیجیے, ان کی خدمت کیجیے. کوئی بھوڑا ہے راستہ پار کرا دیجیے, کوئی لاٹھی لے کے چل رہا ہے اس کا سہارا بن جائیے, کوئی اندھا ہے اس کو روڈ کراس کرا دیجیے. ہم میں سے وہ نہیں ہیں جو چھوٹوں پر شفقت نہ کرے اور بڑوں کی تعظیم نہ کرے. اسلام ہمیں چھوٹوں پر شفقت اور بڑوں کی تعظیم کی تعلیم دیتا ہے. آج میرے بھائیوں, آج ہمارے معاشرے سے یہ چیزیں اٹھ گئی ہیں. آج ہمارا معاشرہ عجیب و غریب شکل اختیار کر چکا ہے. آج ہمارے معاشرے میں ڈھونڈو تو یہ چیز نہیں ملتی ہے. آج ہمارے محلوں کے, مسلم کالونیوں کے, مسلم سوسائٹیز کے بچے اتنے بدتمیز ہو چکے ہیں کہ شاعر نے کہا, شاعر نے بڑی سچی بات کہی, سنبھل کر گفتگو کرنا بزرگو, سنبھل کر گفتگو کرنا بزرگو, کہ اب بچے پلٹ کر بولتے. اب وہ بچے نہیں رہ گئے کہ بڑوں کی باتیں ادب سے سن لیں, پلٹ کے بولنے والے بچے ہیں. اس لیے بزرگوں سے کہا جا رہا ہے سنبھل کے بولو. اللہ ہم سب کے اوپر رحم فرمائے. ناظرین, آج ہمارے معاشرے کے حالات بڑے خراب ہیں. تو یہ نواں طریقہ ہے کہ چھوٹوں پر شفقت کی جائے اور بڑوں سے ادب کا اور تعظیم کا برتاؤ کیا جائے. نمبر 10, رشتوں میں محبت کرنے کا 10واں طریقہ یہ ہے ناظرین کہ ہمارے کسی رشتہ دار کے تعلق سے اگر کوئی ایسی بات ہمیں پہنچی ہے جس سے ہمیں تکلیف پہنچی ہے تو پہلے ہم تحقیق کر لیں کہ کیا خبر سچی ہے کہ نہیں, بات صحیح ہے کہ نہیں. باقی ریئیکشن جو کرنا ہے وہ تو بات کی بات ہے, پہلے ہم یہ تو پتہ کر لیں کہ خبر صحیح ہے کہ نہیں. ہمارے یہاں الٹا ہے, ہمارے یہاں خبر ملی ہمارے خلاف کوئی, ہم نے فوراً یقین کر لیا ہاں اسی نے کہا ہوگا, اسی نے کیا ہوگا. یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے. سنی سنائی باتوں پر یقین کر لینا, افواہوں پر یقین کر لینا, یہ اسلام کا طریقہ نہیں. اذا جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا, جب تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آئے, کوئی بےمان کوئی خبر لے کر آئے, فتبینوا, تو تحقیق کر لیا کرو. کوئی جھوٹی خبر آئے تو پہلے تحقیق کر لیا کرو. بغیر تحقیق کیے, بغیر جانچ پڑتال کیے کوئی بات تسلیم مت کر لیا کرو. ناظرین کرام, رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم بغیر تحقیق کیے کسی کی سنی سنائی بات تسلیم نہ کریں. رشتوں میں محبت پیدا کرنے والی 11ویں چیز, صلح. دو بھائیوں کے بیچ میں غلط فہمی پیدا ہو جائے, صلح کرا دیں. انما المؤمنون اخوة, مسلمان بھائی بھائی ہیں. فاصلحوا بین اخویکم, دو بھائیوں میں جھگڑا ہو جائے تو صلح کرا دو. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں ناظرین کہ صلح کرانے کے لیے جھوٹ بھی بولنا ہماری شریعت میں جائز ہے. جھوٹ کتنا بڑا گناہ ہے. اللہ کے نبی نے جس گناہ کے بارے میں کہا کہ جہنم کی طرف لے کے جاتا ہے, لیکن دو بچھڑے ہوئے بھائیوں کو ملانے کے لیے جھوٹ بھی بولا جا سکتا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس الکذاب الذی ینمی خیرا, لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس او ینمی خیرا. مسلمانوں کے بیچ میں صلح کرانے کے لیے کوئی جھوٹ بول دے تو جھوٹا نہیں. جس سچائی سے, جس سچ سے دو دلوں میں دوری پیدا ہو اسلام کی نظر میں, وہ سچ غلط ہے. اور جس جھوٹ سے دو بچھڑے ہوئے دل مل جائیں وہ جھوٹ بھی اسلام کی نظر میں صحیح ہے, سچا ہے. ناظرین کرام, صلح کرا دیں, یہ 12واں طریقہ ہے. نمبر 13, رشتوں میں محبت پیدا کرنے کا 13واں طریقہ یہ ہے ناظرین کہ ہم مذاق کریں, لیکن مذاق اڑائیں نہ. مذاق کرنا ایک الگ چیز ہے, مذاق اڑانا ایک الگ چیز ہے. مذاق اڑانے کا مطلب آپ سامنے والے کی تحقیر کر رہے ہیں, تذلیل کر رہے ہیں, توہین کر رہے ہیں, اس کو گرا رہے ہیں. اس کی اجازت آپ کو نہیں. کسی کے پاس پیسہ کم ہے, آپ کے پاس زیادہ, اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کی تحقیر کریں. کوئی آپ سے عمر میں چھوٹا ہے, کوئی علم میں چھوٹا ہے, کوئی مقام میں چھوٹا ہے, کوئی نام و شہرت کے حساب سے کم ہے, کوئی دولت میں کم ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ مذاق اڑائیں. یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم, اے ایمان والو خبردار ایک دوسرے کا مذاق مت اڑاؤ. ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منھن, اور عورتیں بھی کسی دوسری عورت کا مذاق نہ اڑائیں, اس لیے کہ جس کا مذاق اڑا رہا ہو سکتا ہے تم سے بہتر ہو. مذاق نہ اڑائیں. مذاق اڑانا, تحقیر کرنا, تذلیل کرنا, یہ بھی رشتوں میں محبت کو ختم کرتا ہے. اور ناظرین آخری چیز, رشتوں میں جو دوریاں ہیں ان کا ایک بہت بڑا سبب بدگمانی ہے. بدگمانی ختم کریں, دل کو صاف رکھیں, دل کے اندر کینہ نہ رکھیں,
بدگمانی نہ پالیں. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا. اے ایمان والو بدگمانی مت کرو, بدگمانی مت کرو, گمان سب سچا نہیں ہوتا ہے, جھوٹا بھی ہوتا ہے. ولا تجسسوا, کسی کی جاسوسی مت کرو. ولا یغتب بعضکم بعضا, کسی کی غیبت مت کرو. اگر آپ غور کریں تو جاسوسی, غیبت, چغلی, ان سب کی اسٹارٹنگ, ان سب کا آغاز ہوتا ہے بدگمانی سے. بدگمانی نہ رکھیں, خوش گمان رہیں, اچھا گمان رکھیں. کسی مسلمان بھائی کے بارے میں کوئی غلط خبر بھی ملے تو عذر تلاش لیں, دل کو منا لیں کہ ہو سکتا ہے اس کی سامنے والے کی کوئی مجبوری رہی ہو. لیکن یہاں تو الٹا ہو رہا ہے, یہاں تو عیبوں پر پردہ نہیں ڈالا جا رہا ہے, عیب کو سامنے نمایاں کیا جا رہا ہے. تو ناظرین, یہ چند اہم باتیں تھیں رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے تعلق سے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے رشتوں کو سنبھالنے اور آپس کے تعلقات کی قدر کرنے اور ان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو یہ تعلیمات بیان کی گئیں, اللہ ان تعلیمات پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.